جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں دربار بابا شادی شہید بمبر ضلع کے علاقہ سمانی کے خوبصورت وادیوں میں وابستہ ایک چھوٹا سا دربار ہے۔ یہاں کے موسم کی اگر بات کی جائے تو موسم آج انتہائی خوشگوار ہے، ہلکی ہلکی دھوپ ہے، کڑک ہے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں بھی ساتھ آ رہی ہیں۔ آج سابق پی ٹی آئی صدر جنان مرزا محمد اسلم جلال کی طرف سے ایک دعوت کا اہتمام کیا گیا جس میں تمام علاقے کے دوست مدعو ہیں، آج انہی سے اسی حوالے سے بات کریں گے۔ بابا شادی شہید آئے ہیں جی، اپنے پیارے دوست مرزا اسلم صاحب اوورسیز رہنما ہیں پی ٹی آئی کے، ان کی دعوت پہ ہم بابا شادی شہید کے مقام پہ اس وقت موجود ہیں۔ اگر یہاں کے موسم کی بات کریں تو بہت خوشگوار موسم ہے آج کا، دھوپ ہلکی ہلکی سی نکلی ہوئی اور ساتھ میں تیز تیز ہوا بھی چل رہی ہے، دونوں موسم ایک ساتھ میں مکس ہو گئے ہیں۔ اور ایک بار پھر میں اپنے پیارے دوست مرزا اسلم صاحب کا اپنے دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے ہمیں یہاں پہ دعوت میں مدعو کیا۔ ان کے گھر بیٹے کی پیدائش ہوئی، اللہ ان کو، ان کے بیٹے کو اور ان کو مزید خوشیاں نصیب عطا فرمائے۔ ایتھے دعوت ہے جڑا مرزا اسلم صاحب نے دیتی ہے گی، انہوں نے گھر بیٹا ہوا گا تو اس بکرے جڑا انہوں کو چار پانچ بکرے ڈانے تھے ذبح کیتے ہیں گے، تو کوئی ول ماحول ہے گا، دھپ شپ بھی چنگی ہے، ویو بھی چنگا اتنے کا، تو انجوائے کرنا گیا، بس تیار ہونا گیا تھلے مال، تو ہوں اصل بہ گئے تو کھانا پینا تھا اگلے سال پھر اللہ دیا اسلم کی بچہ، تو پھر اص آ جائیں گے رونق میلے واسطے۔ آج ہم اپنے پیارے دوست مرزا اسلم نے ہم کو انوائٹ کیا ہے، ان کے مقام بچہ پیدا ہوا تو ہم اس کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ ان کے بچے کو لمبی عمر دے اور ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، تو ہم سب دوست اس کو انجوائے کر رہے ہیں، ادھر موسم بھی بہت خوشگوار ہے۔ آج ہم تمام دوست بابا شادی شہید آئے ہیں، میرے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے اس کی خوشی میں، ان تمام دوستوں کو میں نے دعوت دی ہے کہ چلیں بابا شادی شہید، جو جو دوست اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں آئے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ویسے بھی آج کا موسم بھی بہت خوشگوار ہے یہاں پہ، اس کے علاوہ میں امید کرتا ہوں کہ ان کی جو نیک خواہشات تھی وہ اللہ قبول کرے گا، اور جو بھی ان کی ضرورت ہے، جو بھی ان نے دعائیں مانگی ہیں وہ قبول کرے اللہ۔